5216 मीटर मलका पर्वत को सर करने वाले पहले पाकिस्तानी मुजाहिद पाकिस्तानी सिपाही जाहिर ज़िया चोटी पे कैजुअलिटीज़ बहुत हो रही थी, अमवात ज़्यादा हो रही थी, तो इस वजह से इस तरफ कोई जा नहीं रहा था कि वो सब इन्होंने एक मिथ कायम की हुई थी कि यहाँ पे जिन्नात हैं, तो वो तोड़ने के लिए हम गए थे। हर उस चीज़ पे ईमान है जो अल्लाह की तख्लीक है, लेकिन ये कि जिन्नात और इन सब चीज़ों से बचने के लिए हम एक प्रिकॉशंस ही यूज़ कर सकते हैं, और हमने इसको 11 दिन में किया। और मौसम कैसा था? जब हम समिट के करीब पहुँचे, मतलब टॉप के करीब, तो हमें मौसम इंतहाई ख़राब मतलब मिल गया। वल्लाह वहाँ पे हमने कलमे पढ़ने शुरू कर दिए थे कि अब भी कुछ हो जाएगा, तो वहाँ पे मेरा नाम दिया गया, जगह मशहूर हमने की कलमा चौक। कलमा चौक जब एंड पे पहुंचे, पाकिस्तान का परचम लहराया, वो जो जज्बात थे, एहसास थे, वो कैसे थे? MYK न्यूज़ की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सके। पलटना झपटना, झपट कर पलटना, लहू गर्म रखने का है एक बहाना। नाज़रीन इकराम, मैं हूं वसीम हाशमी और आप देख रहे हैं MYK न्यूज़। और मेरे दाएं बाएं अफवाज पाकिस्तान के दो ऐसे शेर बैठे हैं जिन्होंने वो कारनामे सर अंजाम दिए हैं। अगर मैं बयान करना शुरू कर दूं तो एक लंबी फहरिस्त बन जाएगी, लेकिन यहाँ पर बताना मकसूद इसलिए है कि चंद बातें आपकी गोश गुजार कर दूं। 5216 मीटर मलका पर्वत को सर करने वाले पहले पाकिस्तानी मुजाहिद पाकिस्तानी सिपाही मेरे साथ मौजूद हैं जाहिर ज़िया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये जो कलर आपने पहना हुआ है, ये हमारा गरूर है, आप हमारे लिए फ़ख्र है। जी बिल्कुल बिल्कुल, आपकी ये शुक्र गुजार है हम कि आपने इतनी इज़्ज़त बख्शी है और बुलाया आप। ज़ाहिर 5216 मीटर बुलंद मलका पर्वत को आपने सर किया। अगर हम इसको कन्वर्ट करते हैं फीट में तो 17,000 फीट ये बन जाता है। ये सर करना बहुत मुश्किल काम है। पाकिस्तान में पहले बंदे आप हैं जिन्होंने इसको सर किया। वहाँ पर आप पहले ये बताइएगा कितनी टीम थी, इसके बारे में थोड़ा सा, फिर मैं अगले सवाल तक करता हूँ। जी, हमारी असल में कोपेमा पाकिस्तान की जो 8 रुकनी टीम थी जिसने सर किया, लेकिन इससे पहले 1963 में शायद और 1969 में भी इसको किया था, लेकिन वो फॉरेनर्स ने किया था। तो उसके बाद यहाँ इस चोटी पे कैजुअलिटीज़ बहुत हो रही थी, अमवात ज़्यादा हो रही थी, तो इस वजह से इस तरफ कोई जा नहीं रहा था कि वो सब इन्होंने एक मिथ कायम की हुई थी कि यहाँ पे जिन्नात हैं, क्योंकि इसका जो मेन रेलिवेंट जो एक चीज़ है वो सैफ अल मलूक लेक है, क्योंकि उसके ऊपर ही वाक़ है चोटी मलका पर्वत। तो लोग ये कहते थे कि सर नहीं हो सकती, यहाँ पे जिन्नात हैं, धक्का दे देते हैं, परियाँ जिन्नात, मतलब वही फैब्रिकेटेड कुछ स्टोरीज़ थी, तो वो तोड़ने के लिए हम गए थे। असल आपका बिलीव था इन परियों पे? परियों पे नहीं, जिन्नात पे है, क्योंकि सूरह जिन भी है कुरान पाक में मौजूद है। तो हमारा तो हर उस चीज़ पे ईमान है जो अल्लाह की तख्लीक है, लेकिन ये कि जिन्नात और इन सब चीज़ों से बचने के लिए हम एक प्रिकॉशंस ही यूज़ कर सकते हैं, बस ये कर सकते थे, इससे ज़्यादा तो हम डिनाई तो नहीं कर सकते हैं। 8 मेंबरान की टीम थी, किस मौसम में गए और कितने लोग आपके साथ चोटी पे पहुँचे? असल में टीम 11 की थी, जिन्होंने सक्सेसफुली सर किया वो 8 थे, और हमने इसको 11 दिन में किया सर। और मौसम कैसा था? मौसम वैसे ओवरऑल हम जुलाई के एंड में गए थे। जब हम समिट के करीब पहुँचे, मतलब टॉप के करीब, तो हमें मौसम इंतहाई ख़राब मतलब मिल गया, इतना ज़्यादा कि विजिबिलिटी हमारी ज़ीरो थी, हमें अपनी रोप्स वगैरह सेफ्टी वगैरह नज़र नहीं आ रही थी। तो वहाँ पे हमारे दिल को भी कुछ हो गया कि वाकई जो इसके बारे में चीज़ें मशहूर हैं, अब वो दिस इज़ गोइंग टू हैपन। तो हमने कहा यहाँ पे अब हमारी ना कुछ यहाँ पे हो सकता है, काम पे टांग जाए हमारी। ज़ाहिर बुलंदी पे जाते हुए नो डाउट आपकी ट्रेनिंग ऐसी है, सांस फूलना शुरू हो जाता है और सांस विजिबिलिटी भी कम होती है, तो उसके लिए क्या आपने तरीका अख्तियार किया? दिन को सफ़र करते थे, क्या होता था? नहीं, और रात के टाइम ये है कि हमने डिसेंडिंग की, सिर्फ वापसी का सफ़र किया, जो दिन में किया वो हम असेंडिंग ही करते थे, लिहाजा चढ़ने का हमने दिन में ही रखा हुआ था कि दिन की रोशनी में जितना भी हो सके विजिबिलिटी हमारी मतलब क्लियर हो, तो उसमें हम करें। बाकी जो वो मौसम की जहाँ तक बात है, तो मौसम तो किसी भी टाइम वहाँ पे मतलब चेंज हो रहा था, तो उस हवाले से हमने अपनी तो तैयारी जो थी वो तो की हुई थी, लेकिन जो ग्राउंड पे पहुँच के हमें चीज़ें मिलती हैं वो हमारे मुताबिक नहीं होती, हमेशा कुदरत अपना पेश करती है। तो उससे जो निमटने के लिए हमने चीज़ें तैयार की हुई, तो वो ये थी कि आज अगर हम चल रहे हैं तो मौसम ख़राब है तो फिर वापस आ जाते थे, फिर अगला दिन चढ़ते थे। मतलब इस तरह से हमारी हिकमत अमली रोज़ ही चेंज होती रही है, क्योंकि एक इंसान का प्लान होता है, एक कुदरत का होता है, हमने लिहाजा कुदरत को फॉलो करना था।
تو اسی پلان پہ چلے جو اللہ نے ہمارے لیے رکھا ہوا تھا. آپ کے ایک ساتھی کے ساتھ بڑا دلچسپ اور دل خراش واقعہ بھی پیش آیا ہے, اس کے بارے میں ہمارے ناظرین کو بتائیے گا. جی بالکل, جی میں نے آپ کو پہلے جس طرح سے تھوڑا سا ڈسکرائب کیا کہ وہ جگہ جنات اور ان چیزوں کے لیے مشہور ہے, تو وہاں پہ ایک ہمارے جو ٹیم ممبر تھے ان کے ساتھ کچھ اس طرح سے واقعہ پیش آیا تھا کہ وہ بعد میں سٹوری اس طرح کی بن گئی کہ اب وہ لوگ اس کو جنات والی سٹوری بھی سمجھتے ہیں, اور کچھ کہتے ہیں یہ سچ ہے, کچھ کہتے ہیں جھوٹ ہے, لیکن اس کے ساتھ بیتی جائے نا اسی کو معلوم ہوتا ہے. اسی کو معلوم ہوتا ہے بالکل. وہ اصل میں مسئلہ یہ تھا کہ رات کے ٹائم ہم نے مطلب منع کیا ہوا تھا اپنے جو ممبران تھے کہ باہر نہیں نکلنا آپ نے نا, کیمپ سے باہر نہیں نکلنا, کیونکہ اب ظاہری بات ہے اگر ہم قدرت کے مسکن میں آئے ہیں تو قدرت کو بھی موقع دیں نا, ان کو بھی ان کی جگہ پہ, تو ہم نہ قبضہ کریں, مطلب جو ہے ہم یہ پاکیزہ رہیں, گندگی نہ پھیلائیں. تو وہ رات کو باہر کہیں نکلا اور اس طرح ہی رات کو چلتے چلتے اسی طرح ہی اللہ جانے وہ پاک تھا یا نہیں, لیکن وہ اس طرح باہر نکلیں اور ان کو سامنے درمیان میں گلیشیئر کا چشمہ تھا, تو وہاں پہ تو انگلی بھی ڈالیں جم جاتا ہے بندہ. ٹھیک ٹھاک سردی ہوتی ہے, ٹیمپریچر رات کے وقت ہمیں -25 سے ابو تھا. جولائی میں رات کے وقت -25 سے ابو ہوتا ہے وہاں پہ. تو دن میں یہ تھا کہ دن میں کچھ قابل برداشت تھا, تو دن میں وہ جب نکلے تو ان کو تو نہیں اتنا نوٹ کیا, جب انہوں نے رات کو باہر نکلے ہیں تو ان کے بقول کہتے ہیں کہ مجھے آواز آئی ہے سامنے سے کہ حسان بیٹا اس طرف آؤ, تو میں نے چلنا شروع کیا اور میں پانی میں گلیشیئر میں گر گیا. تو ہمیں آواز دی, ہم نے جا کے نکالا, پھر تو ہم نے کہا یار آپ مطلب رات کے وقت کیوں مطلب باہر نہیں کر رہے ہیں, تو انہوں نے کہا جی مجھے آواز آئی تھی. میں نے کہا یار اس ٹائم کہاں سے آپ کی آواز آنی تھی, جب کہ ان کے مطابق تھی کہ یہ میری ماں کی آواز ہے, جب کہ ان کی ماں کو فوت ہوئے 3 سے 4 ہفتے ہو چکے تھے. تو یہ جو سٹوری تھی نا اس نے ہمیں تھوڑا سا ہلایا تھا, ڈسٹرب ہو گئے سارے, ظاہری بات ہے. لیکن یہ تھا کہ جب ہم اوپر پہنچے ٹاپ کے بالکل پاس, وہاں پہ راک فالنگ شروع ہو گئی, اور وہ ایسی جگہ تھی کہ 4 رستے آپس میں مل رہے تھے. تو وہاں پہ جب ہم پہنچے تو وہاں پہ ہمارے لیڈر احمد مجتبیٰ علی ہیں, تو پاکستان کے کافی ویل نون ماؤنٹینئر ہیں, اور انہوں نے ہمیں کہا کہ یہاں پہ آپ کلمہ طیبہ کا ورد سٹارٹ کر دو. تو وہاں پہ میرا نام دیا گیا, جگہ مشہور ہم نے کی کلمہ چوک. اس جگہ پہ ہم نے واللہ وہاں پہ ہم نے کلمے پڑھنے شروع کر دیے تھے کہ اب بھی کچھ ہو جائے گا, اور ایون کہ 3 سے 4 فٹ کا فاصلہ تھا اور پتھر گر رہے تھے, بس سر ہلانے کی ہی فرصت تھی. تو واقعی وہ اس طرح سے ہو رہا تھا, راک فالنگ چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں اگر ہٹ کر جائیں تو پھر وہ مطلب کہ زیادہ مسئلہ کریٹ ہو سکتا ہے. سی آ گئی ہے یہ سنتے ہوئے, -25 جولائی کا مہینہ جب اینڈ پہ پہنچے, پاکستان کا پرچم لہرایا, وہ جو جذبات تھے, احساس تھے, وہ کیسے تھے؟ بالکل سب سے اوپر پہنچے, پہلے تو سجدہ کیا اللہ کے حضور, پھر اپنے ہم نے ہمارے پاس جو سیٹلائٹ فون ہوتے ہیں اسپیشل ایک, وہاں سے اپنے گھروں میں فون کیا, ماں کو کال کی, ان کو بتایا, سب سے مطلب بتایا, اپنی ٹیم کو اپنی یونٹ بتایا, تو سب خوش ہوئے. لیکن ایک ہی ہر طرف سے پیغام آ رہا تھا کہ واپسی پہ جو سفر ہے نا اس کو جلدی نہیں کرنا, آرام سے ذرا کر لیں ایزی, لیکن آپ نے اس میں جلدی نہیں کرنی. واپسی کتنے دنوں میں ہوئی ہے؟ واپسی ہم بیس کیمپ تو ہم پہنچ گئے تھے دوسرے دن کی رات کو, لیکن یہ تھا کہ ٹوٹلی جو ہمارے ڈیز تھے وہ 11 بنے, مینس کہ ہم 6 دن تقریباً 5 سے 6 دن جانے کے اور 3 سے 4 دن صرف آنے کے, کیونکہ ڈسینڈنگ ایزی ہوتی ہے واپسی ذرا, تو اس حوالے سے. پاکستانی قوم میں کوپ مائی اگر اجاگر کرنی ہو, یا اس کھیل کا آپ کیا دیکھتے ہیں, مستقبل کیا ہے پاکستان میں؟ مستقبل تو یہ ہے کہ ہماری انڈور ایکٹیویٹیز بڑھ چکی ہیں, آؤٹ ڈور ختم ہو چکا ہوا ہے, اور جہاں تک سپورٹس کی سکوپ ہے پاکستان میں وہ صرف مخصوص 1-2 جو سپورٹس ہیں ان تک محدود ہے, کرکٹ اور فٹ بال. لیکن فٹ بال میں بھی ہم آگے نہیں گئے. لاسٹ ٹائم پاکستان کا جو میچ تھا, کرکٹ میچ تھا, سیم ڈے پاکستان ہارا, سیم ڈے پاکستان کی ہاکی ٹیم نے انڈیا کو شکست بھی دی بلائنڈ نے, وہ نہیں آ سکے. ایک طرف اربوں اور کروڑوں ان پہ لگ رہے ہیں, اور ایک طرف وہ ہیں جو فیس بک اور سوشل میڈیاز پہ آ کے بیچارے اپنی 30-40 ہزار روپے کی اسپانسرشپس کا بیگنگ کر رہے ہوتے ہیں کہ یار خدا کا نام ہمیں اسپانسر کریں, ہم جائیں, ہم پاکستان کے لیے گولڈ لے کے آئیں گے. لیکن ان کے لیے کچھ نہیں ہے, کیونکہ وہ آپ کو مشہوری نہیں دے رہے, وہ آپ کو کمرشل نہیں کر رہے ہیں. ہماری نیشنل بھی نہیں ہے نا اصل میں, ہم نے تو اپنے نیشنل کو بھی کھو دیا, تو ہمارے پاس کیا رہا پھر. کوپ مائی کہاں آتی ہے, کہیں بھی نہیں آتی اس میں, جس کو شوق ہوگا وہی کرے گا. بالکل. ناظرین اکرام, اس وقت پاکستان فٹ بال میں 120ویں نمبر پہ, ہاکی میں 19ویں نمبر پہ. مجھے ابھی یاد ہے 1994 میں پاکستان نے آخری بار ورلڈ کپ جیتا, تو آسٹریلین کوچ تھے, وہ کہتے تھے اگر کسی نے
ہاکی سیکھنی ہے تو پاکستان چلا جائے. آج پاکستان کی ہاکی ٹیم دور دور تک اس کا نام و نشان تک نہیں ہے. وجہ ہمیں اسپانسرشپ نہیں ملتی. جو ڈپارٹمنٹ کے لڑکے ہیں ان کو ڈپارٹمنٹ سے عمران خان صاحب کے دور میں فارغ کر دیا گیا, ڈپارٹمنٹ لیول ہی ختم کر دیا گیا. میں ایک بار تہہ دل سے ممنون ہوں اور اقبال کے اس شعر کے ساتھ اختتام کروں گا کہ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتے ویراں سے, ذرا نم ہو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی. کیمرہ مین ثاقب کے ساتھ وسیم ہاشمی, اسلام آباد.